بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ جمعہ کے دن نماز فجر سے پہلے کا وظیفہ۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص جمعہ کے دن فجر سے پہلے تین بار استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا واتوب الیہ پڑھے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا واتوب الیہ پڑھے، اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے، بے شک سمندر کی جاگ کے برابر ہوں۔ جمعہ کے دن نماز فجر سے پہلے اگر آپ یہ وظیفہ کرتے ہیں۔